यहाँ पे हमें पिछले चंद दिनों में एक नजर आया कि जब सियासत जो थी वो बजाय इसके कि आवाम के लिए हो, वो इसलिए थी कि लगा लोगों को कि इससे हमारी पॉपुलैरिटी में इजाफा होगा। और लोगों ने बहुत बुलंद बाग दावे किए कि जनाब इम्तिहानात जो हैं बच्चों के उसको पोस्टपोन कर दो, उसको आगे कर दो। तो मैं कुछ रिकॉर्ड की दुरुस्ती के लिए कुछ चीज़ें कहना चाहता हूँ। स्पीकर साहब, कोरोना की वजह से बहुत बड़ा इम्पैक्ट हुआ तालीम के मैदान में। जब बहुत बड़ा इम्पैक्ट तालीम के मैदान में हुआ तो पिछले साल हमें मजबूरी के तहत, और जब मैं हम का लफ्ज़ इस्तेमाल करता हूँ तो मेरा मकसद सिर्फ कोई अपने आप का जिक्र करना नहीं है। मैं खुदा न खास्ता अपने आप को हम नहीं कहता। सारे पाकिस्तान की इकाइयों ने मिल के, जिसके अंदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत सिंध की वो भी शामिल थी, जिसमें PMLN की हुकूमत आज़ाद जम्मू और कश्मीर की वो भी शामिल थी, और जिसमें बाकी सूबे वो सारे शामिल थे। सारे वज़राए तालीम ने बैठकर फैसला किया कि अगले साल हमने इम्तिहान लेना है, इसलिए कि 2 साल हो चुके हैं पाकिस्तान में कोई इम्तिहान नहीं हुआ। जब ये फैसला हुआ तो उसके कई वजूहात और भी थे। हम समझते थे कि इम्तिहानात जो है वो किसी भी शख्स की जो या किसी भी स्टूडेंट की बेस्ट उसकी जो सलाहियत है उसको जज करने का बेहतरीन तरीका है। और इसके ऊपर और सबसे बड़ी बात यह थी स्पीकर साहब कि अगर पिछले साल तो हमने प्रमोट कर दिया क्योंकि उससे 1 साल पहले का हमारे पास रिजल्ट मौजूद था, यानी कि अगर हमने 10वीं को प्रमोट किया तो 9वीं का रिजल्ट मौजूद था, अगर 11वीं को प्रमोट किया तो 10वीं का रिजल्ट मौजूद था। इस साल तो हमारे पास कोई रिजल्ट भी मौजूद नहीं था। तो इसलिए हमने कहा कि इस साल जरूर एग्जाम लेना है। लेकिन हमारे जहन में बिल्कुल ये था कि कोविड की वजह से बहुत ज़्यादा स्कूल और जो है वो बंद भी रहे हैं, और उनकी वजह से बच्चों को तालीम उतनी नहीं मिल सकी जितनी कि उनको मिलनी चाहिए थी, और ये सारी चीज़ें हमारे जहन में थी। लेकिन हम ये चाहते थे कि उनके लिए सहूलत पैदा करें, लेकिन इम्तिहान ज़रूर लें। इसलिए इंटर प्रोविंशियल एजुकेशन मिनिस्टर्स कॉन्फ्रेंस, यानी कि बैनुल सूबाई वज़राए तालीम की जो कॉन्फ्रेंस थी, उसने फैसला किया कि जो निसाब है उसको 40 कि भाई अब हमें किस तरीके से कोविड की वजह से बच्चों को फैसिलिटेट करें। तो हमने कहा नंबर 1 हमने निसाब जो था उसको 40% कम कर दिया। उसके बाद नंबर 2 जो इम्तिहान की तारीख होती थी वो आपको स्पीकर साहब बखूबी इल्म होगा कि एंड मार्च अर्ली अप्रैल में इम्तिहानात मैट्रिक के FA FSC के हो जाते थे। हमने वो तारीखें आगे करनी शुरू की। पहले हमने मई तक उसको पोस्टपोन किया, फिर 2 जून को हमने मैंने ऐलान किया कि अब हम इसको जुलाई में लेके जा रहे हैं। ये जो 3 महीने के लिए हमने पोस्टपोनमेंट की, ये इसलिए की कि हमारे जहन में था कि इनको बच्चों को मजीद तैयारी करने का टाइम मिल जाए। और 2 जून उनको मैंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और मैंने कहा कि हम आपको अब 6 हफ्ते और दे रहे हैं, और इन 6 हफ्तों में आप तैयारी कर लें। फिर यहाँ रुके नहीं हमने ये किया कि हमने मैट्रिक के जो 8 मज़ामीन थे उनमें से 4 जो थे उनका इम्तिहान ख़त्म कर दिया। हमने कहा कि सिर्फ 4 मज़ामीन है जिस पे आप इम्तिहान दें, मैट्रिक के इलेक्टिव सब्जेक्ट्स। और इसी तरह FA FSC के जो 7 मज़ामीन थे, हमने कहा जी कि उसके अंदर आप 4 मज़ामीन के इम्तिहान नहीं देंगे, सिर्फ 3 मज़ामीन जो इलेक्टिव है उनके इम्तिहान देंगे। स्पीकर साहब, सिलेबस रिड्यूस कर दिया। जिन पर्चों में इम्तिहान होने थे वो रिड्यूस कर दिए। टाइम तकरीबन 3 महीने और दे दिया,
اور بڑی مشکل تھی ٹائم کو مزید ایکسٹینڈ کرنے کی. وجہ کیا تھی؟ وجہ یہ تھی کہ جو امتحانات اور کالجز اور یونیورسٹی کا ایک سائیکل ہے. آپ کو بخوبی اس چیز کا علم ہے کہ جب رزلٹ آتا ہے ایف اے ایف ایس سی کا تو اس کے بعد یونیورسٹیز میں ایڈمیشن شروع ہو جاتی ہے, میڈیکل کالجز میں ایڈمیشن ہوتی ہے, انجینئرنگ کالجز میں ایڈمیشن ہوتی ہے. جتنا ایگزام لیٹ ہوتا جاتا ہے اتنی ایڈمیشن جو ہونی ہے وہ مشکل ہو جاتی ہے. تو اس لیے یہ ساری چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم نے جولائی تک ایگزام کو 3 مہینے پوسٹ پون کیا, سبجیکٹس ریڈیوس کیے, سلیبس ریڈیوس کیا. اب اس کے بعد بے شمار بچے جو تھے انہوں نے کہا کہ جی اس سے زیادہ جو آپ نے کر دیا اس سے زیادہ نہیں ہوتا, سوائے چند ایک کے جن کی خواہش نہیں ہوتی پڑھنے کی. اور میں آپ کو ایک چیز بتاؤں کہ امتحان جو ہے ہمارا میں تو اپنے بچپن کی طرف دیکھتا ہوں, پڑھائی آپ اس وقت کرتے تھے جب امتحان آتا تھا. امتحان سے مہینہ 1.5 مہینہ پہلے بیٹھ کے تیاری کرنی شروع کر دینی اور محنت کرنی اور اس کو دن رات کر کے امتحان پڑھو. اگر آپ امتحان نہیں لیں گے تو جو لڑکے تھوڑا بہت بچے پڑھتے ہیں وہ بھی نہیں پڑھنا چھوڑ دیں گے. تو اس لیے یہ جو امتحان تھا اس کے بہت سارے مقاصد تھے جو ہمارے ذہن میں تھے, اور اس میں ایک مقصد یہ تھا کہ کیونکہ تعلیم کا بہت نقصان ہوا تھا. اس کے بعد ہوا کیا, بہت پریشر, سوشل میڈیا پہ ٹرینڈ چلائے گئے. اور مجھے انتہائی افسوس کے ساتھ ہے کہ ایسے ہمارے معزز ممبران جن سے مجھے توقع نہیں تھی, جن کو میں سمجھتا ہوں کہ جو حالات کو سمجھتے ہیں لیکن سیاسی مجبوریوں کی وجہ سے کوئی فائدہ اٹھا لے, کوئی سستی شہرت مل جائے گی شاید, اس کی وجہ سے جس طریقے سے اب ہوا کیا ہے اسپیکر صاحب, بلوچستان کا امتحان اوور ہو چکا ہے, سندھ کا امتحان ہو کے جلدی ختم ہو جائے گا, اور پنجاب, کے پی, گلگت بلتستان, آزاد جموں اینڈ کشمیر اور اسلام آباد میں امتحان جو چل رہا ہے. ایک اور فکشن جو تھی وہاں پہ پیدا کی گئی, حالانکہ بار بار میں نے ہر تقریر میں ہر بیان میں یہ کہا کہ یہ فیصلہ جو ہے یہ بین الصوبائی وزراء کی جو کانفرنس ہے اس کا ہے. اس کی وجہ ہے اسپیکر صاحب 30 بورڈ ہیں ملک میں, ان 30 بورڈز کے اندر وفاقی حکومت کے اندر ایک بورڈ ہے, باقی سارے بورڈ جو ہے وہ صوبائی حکومتوں کے ہیں. تو اگر ہم مل جل کے متفقہ فیصلے نہ کریں تو میرے پاس 18ویں ترمیم کے بعد کوئی اختیار نہیں ہے کہ میں کوئی بادشاہی حکم دوں گا بند کر دو امتحانوں کو, کھول دو امتحانوں کو, میں نہیں کر سکتا. اب راجہ صاحب بیٹھے ہیں یہاں پہ, جو سندھ کی حکومت ہے وہ سارے سندھ کے بورڈ سندھ کی حکومت کے بتایا ہے, میں کیسے اس حکم دے سکتا ہوں ان کو. اس لیے ہم نے جتنے بھی فیصلے کیے وہ متفقہ طور پہ کیے, مل جل کے کیے, لیکن اور سیاست سے بالا تر ہو کے کیے. اس لیے مجھے افسوس ہے. اور پھر کہا کہ جی امتحان کا اور ٹائم دے دیں, خدا کا خوف کرے, 3 مہینے پہلے دیے, سلیبس ریڈیوس کیا, اور اس کے بعد سبجیکٹ ایگزام کے ریڈیوس کیے کہ نہیں جی 6 ہفتے اور دے دیں, صرف اس لیے کہ شاید وہ بچوں سے کوئی تالیاں بجوانے کے لیے. یہ سیاست جو ہے اس کو میں بڑے اسٹرانگلی پرزور طریقے سے کنڈیم کرتا ہوں. اور ایک اور چیز, تو ہر 3 مہینے کے بعد ایک سپلیمنٹری ایگزام ہوتا ہے. میں نے یہ کہا کہ جی اگر آپ کو سمجھتے ہیں کہ آپ کو ٹائم اور چاہیے تو آپ سپلیمنٹری دے دیں. وہ ایک بکرات ہے جو نہیں ہے موجود, انہوں نے کہا جی آپ کو پتہ ہی نہیں ہے کہ اگر وہ امتحان میں فیل نہیں ہوتا تو وہ سپلیمنٹ, فار گاڈ سیک اگر آپ امتحان نہیں دیتے آپ کا ایبسنٹ تصور ہوگا, آپ سپلیمنٹری امتحان دے سکتے ہیں. اور وہ کہ نہیں جی نہیں یہ تو مجھے لکھ کے مولانا صاحب, اور کہاں جی آپ پتہ نہیں کہیں غائب ہو گئے ہیں اور پتہ نہیں کہاں ہے اور پارلیمنٹ سے بھاگ گئے. میں پارلیمنٹ سے بھاگوں, جی ہمیں اشتہار دینا پڑے گا. اب میں کیا کہوں کہ اشتہاری تو وہ ہے جو بھاگے ہوئے, میں تو اشتہاری نہیں ہوں جن کے اشتہار چھپ رہے ہیں. سو اسپیکر صاحب, اللہ کے فضل و کرم سے 95% بچے جو ہے وہ امتحان دے رہے ہیں, 95%.
اور یہ روٹین کے مطابق ہے، اس لیے یہ ایگزام کا سلسلہ چلتا رہے گا۔ میں سب سے اپنے معزز ممبران سے اور جو کہ خدا را اس ایشو پہ سیاست نہ کریں، خدا را یہ